آج ہم بنا رہے ہیں کہوہ۔ ٹھنڈ کے موسم میں بہترین کہوہ، نانیوں دادیوں کا آزمودہ کہوہ۔ اس میں شامل ہے لونگ، دار چینی، ادرک، اجوائن اور سنا مکھی۔ یہ سنا مکھی کے ہم نے یہ پتے لیے، یہ میں نے 1.5 کپ کہوے کے لیے اتنی مقدار لی ہے۔ دیکھیں ساری چیزیں ہم نے پانی میں شامل کر دی اور اسے پکنے کے لیے رکھ دیا، اور ہم اس میں ساتھ ہی 1 چٹکی کالی پتی بھی شامل کریں گے۔ اتنا بہترین، اتنا زبردست کہوہ بننے والا ہے کہ جس کسی کو کھانسی ہوگی، چیسٹ میں پین ہو رہا ہو، یہ پیے گا ایک دم اس کو سکون آ جائے گا۔ اتنا اچھا یہ کہوہ ہے، اتنا اچھا آرام دہ یہ کہوہ ہے۔ یہ دیکھیں میرے بچوں کو جب کھانسی ہو تو میں یہی کہوہ انہیں دیتی ہوں، تو یہ کہوہ اتنی دیر پکے گا کہ یہ 2 پیالی ہیں، آدھا کپ پانی خشک ہو جائے۔ یہ دیکھیں کہوہ کافی دیر پکتا رہے، اور یہ اتنا ٹیسٹی کہوہ ہوتا ہے، لونگ کی اتنی اچھی اس میں خوشبو ہوتی ہے۔ کہوہ یہ پکتا رہے گا 2 منٹ اور مزید۔ اب اس کو ہم ایک پیالی میں نکالیں گے۔ میں نے اس میں چینی شامل کر کے پیا تھا کیونکہ مجھے اتنا زیادہ کھانسی کا مسئلہ نہیں تھا، خالی ہلکی سی ٹھنڈ تھی۔ اگر کسی کو زیادہ کھانسی ہو تو وہ شہد اس میں شامل کرے، تو بہت زیادہ اس کا فاسٹ رزلٹ آئے گا۔ اتنا ٹیسٹی، اتنا سکون آنے والا کہوہ ہے، گلے میں آپ کو سکون آئے گا، چیسٹ میں جو درد ہو رہا ہوگا ٹھنڈ سے بالکل سکون ہو جائے گا۔ لازمی ٹرائی کیجیے گا۔ ٹھنڈ میں ویسے بھی ایک دن میں 1 دفعہ بنا کے پی لیں، رات کو پی لیں، لازمی یہ ٹرائی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔